السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ دیکھیے آج سکے روٹیوں کا میں سوتریاں بناتی ہوں. روز ایک دو روٹی تو بچ جاتے چھ, سوکھ گئی ہے پورا, ویسٹ کا ہی کو کروں. تب اس واکنگ کو گئے تو کتوں کو ڈالتی ہوں. اب بزی ہونا واکنگ کو جا نہیں سکری میں, مدرسے کو جانے کو ٹائم ہو رہا. مدرسے میں الحمدللہ میں بولے تو یقین کریا 65 کے ایک جنے آتے, 62 کو ٹو ایئرس کے ایک جنے آتے, دو آنٹیاں 60 پہ دو سال, ایک آنٹی 65. ماشاء اللہ وہ لوگوں کو کتنی, وہ لوگوں تو دور کرنے آتے. دیکھیے تو میرے کو بھی انشاءاللہ آ جاؤ اللہ پڑھنے لکھنے. یہ دیکھیے میں ہڈیاں لی بڑے بھائی کی, بڑے گوشت کی ہڈیاں لی پرسوں شامی کے لیے. میں گوشت لیے تو ہڈیاں دیا انہیں, کبھی کتوں کو بھی پھینکتی ہوں, کبھی بنا لیتی ہوں. اس میں پیاز, یہ نیمبو کا چھلکے ڈال کے دھونا اس کو, تو یہ بسان بو چلے جاتی. اور کبھی بھی اپن کتوں کو اگر ہڈیاں ڈالے تو بسم اللہ بول کے پھینکنا کرتے. تو اس میں اللہ, یہ ہڈی ہے نا, اس میں گوشت بھر دیتا اللہ بسم اللہ کی برکت سے. وہ لوگوں کا پیٹ بھر جاتا جانوروں کے. وہی آپ یاد رکھیے. یہ دیکھیے اس کے لیے ٹماٹے 4-5, نیمبو, یہ کیرٹ, یہ بینس کی پھلی, کریا پاک, یہ پیاز, ادرک لہسن, نمک مرچی, وہ تو نارمل ہے, وہ سب کو پتہ ہے. اور جو ہے سو یہ دھو کے ہانڈی چڑھا کے پھر بتاتی ہوں. دیکھیے سوپ ڈال دی میں, نمک مرچی, ادرک لہسن, تھوڑا گرم مسالہ, یہ گلے بات سے پھر بتاتی ہوں. دیکھیے میری ہانڈی بن گئی, تھوڑا بھون لے کے گھی ڈال لی میں, تھوڑا ایک چمچہ, زیادہ نہیں, نہ کھوپرے کے تیل ڈالے نہ تیل ڈالے. گھی ڈالنے سے ٹیسٹی رہتا. پہلے ترکاری ڈال کے دو منٹ گلا لے کے پھر روٹی ڈالتی میں بتاتی ہوں آپ کو. یہ دیکھیے تھوڑا گلے تو بس ترکاری میرے, روٹی ڈال دے رہی ہوں, کوتمیر, پودینہ, نیمبو ڈال کے ڈش آؤٹ کر کے بتاتی. یہ دیکھیے ماشاء اللہ میرے سوتریاں بن گئے. جو ہے سو میں لاسٹ میں کوتمیر, پودینہ, کریا پاک, ہری مرچی, تھوڑا گرم مسالہ, نیمبو ڈال دی. اور جو ہے سو پورے ویڈیو دیکھیے میں کیا کیا ڈالی سو آپ کو معلوم ہوتا. تھوڑا چیزاں بعد میں بھی ایڈ کری میں, سویٹ کارن بھی یاد کری ڈالی نا میں, سویٹ کارن, اور جو ہے سو کیرٹ, یہ سب اچھا مزہ آتا. اور اس میں مونگ کی دال بھی تھوڑا بھن لے کے ڈال لے سکتے اور ٹیسٹی رہتا, ہریس کا مزہ آتا. اگر یہ ویجیٹیبل نہیں ڈالے تو مونگ کی دال ڈالتی میں کبھی, پورے ہریس کے جیسا دکھتا میرے کو, ہمارے شوہر کو بھی پسند. میں یہ تو میں یہ میرا ٹیفن ہے مدرسے کی, ٹیفن لے جاؤں گی. جو ہے سو کسی کسی کو روٹیاں میں دیکھی کچرے کے ڈبے میں دیکھتی, اتنا میرے کو برا دکھتا, بولوں گی سمجھتے, مگر آج کل کسی کو کچھ بولے تو برا مان جا رہے وہ لوگ. اللہ ہدایت دو لوگوں کو, دعائیں کر سکتے. اور کسی کو دیکھی میں جہاں استماع کو جاتی ہوں, وہ میڈم اپنی ہڈیاں, یہ باسی روٹیاں کار میں لے جا کے لے کے آ کے وہ روڈوں پہ کتوں کو ڈھونڈ کے ڈال رہے. اتنا اچھا دکھا میرے کو, اللہ ان کو اچھا رکھو. ایسی چیز کریے, تھوڑی تکلیف اٹھائیے, روٹیاں مت پھینکیے, نکلیے یا ایسا بنا لیجیے. یہ فریش روٹیاں کو بھی بنا سکتے اپن, جب کا جب روٹی ڈال لے کے بھی بنا سکتے, اچھا اچھا رہتا. باسی میں کھائی کو پھینکنا بول کے ایسا وہ کری میں, آپ ضرور بنا لیجیے. اور گھی بھی میں اوپر سے ڈالی بولے تو گھی میرے کو بہت پسند, بچپنے سے بہت کھاتی تھی, دال میں گھی, چٹنی میں گھی, سب میں گھی, رکا چاول میں بھی کھالی گھی ڈال لے کے کھا لیتے تھے. الحمدللہ اچھے ہے. آج کل بچے گھی نہ کو موٹے ہوتے, موٹے نہیں ہوتے. اگر روز پیور گھی آپ گائے کا ایک چمچہ پئیں گے نا, جیسا میں کھوپرے کے تیل پی رہی ہوں, تو بیماریاں اس نہیں آتے الحمدللہ. تھوڑا تو تھوڑا روکتے, مطلب رکتے بیماریاں. گاؤں والے دیکھیے ہیلدی فوڈ کھا کے الحمد للہ اچھے, سٹی والے پیزا ویزا کھا کے. اللہ بچاؤ, ہدایت دو بچوں کو, سب کو, میرا بچوں کو. جو ہے سو میں سوچ رہی ہوں گائے پال لوں. وہ گائے پالے تو وہ گائے کے اسمیل سے ابھی اپنے کو سانس پھولنے کی بھی بیماری نہیں آتی, کتنے کی بیماریاں نہیں آتے. مگر میرا مکاندار اخال دیتے میرے کو گائے پالے تو, انشاءاللہ جاتی گھر بن جاؤ اللہ. دیکھیے آپ ضرور بنا لیجیے, اللہ ہدایت دو سب کو, ہم کو صحت دیو, آمین یا رب العالمین. ویڈیو دیکھے اس کو جزاک اللہ خیر, اللہ حافظ.